السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عزیز کسٹمر صاحب، دیکھ سکتے ہیں یہ ٹو پیس آرٹیکل ہے، فیبرک اس کا شیفون ہے، اس پہ ہینڈ میڈ گوٹا ورک ہے، بہت ہی فینسی اور خوبصورت اور اٹریکٹیو آرٹیکل ہے. ویڈنگز کے لیے اس کو استعمال کر سکتی ہیں خواتین. مزید تفصیل کے لیے آپ ہمارے نمبر واٹس اپ نمبر 03203462255 پر رابطہ کریں، آپ کو ہوم ڈیلیوری کی سروس انشاءاللہ پرووائڈ کی جائے گی. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، نیو اپڈیٹس آپ کو انشاءاللہ ملتی رہیں گی. شکریہ.